اپنی ذات حضور آپ تمام دوست چاہتے ہیں کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی ہمارے لیے بہترین نمونہ بھی ہے. ہمیں بتایا گیا کہ حضور کی بتائے ہوئے راستے پہ ہم نہیں چلنا ہے, اور حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم آخری نبی ہے, ان کے بعد کوئی نبی نہ آئے گا نہ ہی آگے ہوگا. اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ رب العزت ہمیں پانچ وقت کا نمازی بنائے, ہمیں بڑے چھوٹوں کی تمیز سکھائے, اور ہمیں صراط مستقیم پر لے کے آئے. والسلام علیکم تمام.